بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز طلباء وطالبات معزز و محترم ناظرین و سامعین و ناظرات و سامعات پروفیسر ڈاکٹر حافظ محمد مشتاق آپ سے مخاطب ہے اور آپ سماعت کر رہے ہیں ڈاکٹر حافظ محمد مشتاق یوٹیوب چینل آج میں مخاطب ہوں ان اسٹوڈنٹس کو جو ایم اے اسلامیات پارٹ ون یا پارٹ ٹو کے کسی بھی پیپر میں ناکام ہوئے اور وہ سپلیمنٹری میں ایگزام دینا چاہتے ہیں یہ بات ذہن نشین ہونی چاہیے کہ ایم اے اسلامیات کے اصول پر مبنی میں نے ایک لیکچر ڈیلیور کیا تھا اور اس میں یہ بات میں نے واضح طور پہ کہی تھی کہ آپ زندگی میں کوئی بھی کام کریں تو اس کو سنجیدگی کے ساتھ لیں اور کسی بھی کام کو کسی بھی اپنے امتحان کو ایزی نہیں لینا چاہیے اور اس کی تیاری کے لیے کسی اچھے ٹیچر کا انتخاب یہ سب سے اہم اور ضروری ہے۔ بہرکیف کچھ اسٹوڈنٹس جو ہے وہ جنہوں نے رابطہ کیا اور وہ سپلیمنٹری کے ایگزام میں تیاری کرنا چاہتے ہیں، لہٰذا ان کے اصرار پر میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم ایک اسپیشل گروپ کا آغاز کریں۔ الحمدللہ اس سے پہلے ہمارا ایم اسلامیات پارٹ ون، پارٹ ٹو اور اسی طرح پبلک سرس مشن میں اسلامیات کی لیکچرشپ کے لیے اور پھر کے پی کے میں اسلامیات کی لیکچرشپ کی تیاری کا یہ سلسلہ ہمارا جاری ہے پچھلے کئی مہینوں سے، اور اب سپلیمنٹری ایم اسلامیات پارٹ ون اور پارٹ ٹو کے جو ایگزام دینے والے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے یہ اسپیشل گروپ کا آغاز کیا جا رہا ہے، اور اس کے اندر اگر کسی کی ایک سپلی ہے یا دو ہے اور اس کا تعلق کسی بھی یونیورسٹی سے ہے تو انشاءاللہ ہم اسپیشل ٹائم دے کر ان کی تیاری کروائیں گے اور اللہ کے فضل و کرم سے ان کی تیاری ہوگی اور اچھی تیاری ہوگی، جیسا کہ ہمارے پہلے بھی اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ الحمدللہ استفادہ کر کے وہ کامیاب ہو گئے۔ لہذا جو اسٹوڈنٹس جو ہیں طلباء یا طالبات اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں وہ جلد از جلد جو ہے وہ اپنے رجسٹریشن کروا دیں اور انشاءاللہ ہم ایک دن یا دو دن کے بعد ہم اس کلاس کا باقاعدہ آغاز کر دیں گے۔ پارٹ ون میں اگر کسی کی سپلی ہو یا پارٹ ٹو میں اس کی سپلی ہو، ایک دو مہینے کے اندر ہم مکمل طور پر انشاءاللہ اس کی تیاری کروائیں گے، میٹیریل بھی دیں گے، نوٹس بھی دیں گے اور اس کے علاوہ جو ہے لیکچرز بھی ڈیلیور کیا جائے گا۔ تو لہٰذا یہ اناؤنسمنٹ ان اسٹوڈنٹس کے لیے ہے جو ایم اے اسلامیات پارٹ ون یا پارٹ ٹو میں کسی پیپر میں فیل ہو گئے ہیں اور وہ سپلیمنٹری میں پیپر دینا چاہتے ہیں تو وقت کی قلت کے سبب وہ ٹائم نہیں دے سکتے، وہ تیاری نہیں کر سکتے، لہٰذا انشاءاللہ وہ اس گروپ کو جوائن کریں گے تو الحمدللہ ان کی تیاری اچھے طریقے سے ہو جائے گی۔ ایک یا دو دن کے اندر اس کی رجسٹریشن کروا لیں، اس کے بعد کلاس کا آغاز کر دیں گے۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو۔ شکریہ۔